جناب ڈاکٹر عدنان مرسی، الصلاۃ والسلام علیکم یا رسول اللہ. میرے سارے بھراؤ بہنوں، ایک بڑا عظیم موقع ہے کہ اسی پشور تو آئے ہیں کہ تساں دی خدمت وچ سرائی کی ہند کو دی ترویج سے جڑا اج دا پروگرام منظم کیتا ہے ڈاکٹر صاحب نے، جس اچکار کمشنر صاحب نے، مشتاق صاحب نے، ساڑے چیئرمین گندھارا کو بورڈ، اعجاز قریشی صاحب نے صدارت دا ٹائم کڈیا اساں دے. یہ تاریخی موقع اس تو ہے کہ کچھ ایسی شیواں ہوں جنہوں نے زندگی اولین ترجیح دینی چاہیے ہے. جڑی اساں دی ماں بولی سرائی کی ہند کو جڑی ہے، اسی اس ذریعے کوشش کرساں کہ اس کی زبان دا حق ادا کراں. زبان دا حق ادا کرنا بہت ضروری ہے اساں سارے واسطے کہ اساں دی ایک شناخت ہے، اس تو بعد سارے بچوں کی شناخت ہے. لیکن افسوس اس ویلے ہوندا ہے کہ جدو اساں یہ پتہ چلتا ہے کہ آئین پاکستان ہر زبان ہر ثقافت دی تحفظ دی ضمانت دیندا ہے، لیکن عملی طور پہ جدو اسی دیکھنے ہاں اس ملک دے حالات ایسا ایشا نظر نہیں آتی. مثال دے طور پہ جتنے ہند کو سرائی کی ہند کو جو بیلٹ ہے اساں دی، پشاور، نوشہرہ، اکوڑا خٹک، سوابی، اس تو ہری پور، مانسیرا، ایبٹ آباد، ڈی اے خان، بنو، کوہاٹ، یہ جتنے بھی ہندکو دے ہزاراں لکھاں کروڑاں لوگ بولنے والے ہیں. افسوس کا مقام اس ویلے ہوندا ہے کہ جدو اساں پتہ چلتا ہے کہ اس کا کالم ہی نہیں. جڑی مردم شماری ہے پاکستان، پنج مردم شماریاں ایسی ہوئی ہیں کہ جس کا ہندکو کا کالم ہی نہیں آیا. افسوس کا مقام اس ویلے آتا ہے کہ اساں جس آئین کے تحت اسی سر کم کرنے ہاں وہ ساری زبان ساڑے کلچر تحفظ دینے ناکام رہتا ہے. ایک زبان کا ذکر آتا ہے سارے صوبے، دوسری بات باقی زبانوں کا کوئی ذکر نہیں. افسوس کا مقام اس ویلے ہے کہ جب ایک بار میں ایک امریکی نے ملیا پشاور فرنٹیئر لینگویج انسٹیٹیوٹ، امریکی آیا تو میں اس کو گیا، میں نے کہا جی ساری ہندو زبان ہے تو تھی چونکہ فرنٹیئر لینگویج سے کم پہ کر دوں تو سارے صوبے جڑیاں چھ سات زبان بولی جائیں، تو اس واسطے میں پتہ کرنا ہے کہ تصا ہند کو واسطے کہ کم کہ ریسرچ کی دیے تاکہ اسی بھی اس کو فائدہ اٹھاوا. اس میں کو دسا کہ ڈاکٹر صاحب تساں دے صوبے 31 زبان بولی جائیں، تو اس نے ایک زبان نہ لیتا. تو اس نے کہا جی اسی زبان امریکنز نے، یہ تقریباً 15 سال پہلے کا واقعہ، امریکنز نے دسیا کہ اسی باقاعدہ ریسرچرز ٹرین کرنے پئے ہاں تساں دیاں نہ زبان تے جڑے صوبے صوبے خیبر دیا زبان اس تے ریسرچ کرنے سے اسی ٹرینرز پہ تیار کرنے ہیں. اس وہ ٹرینرز جو حسن اپنے علاقے جاسن تے اپنی زبان تحفظ ایک سائنسی انداز پرووائڈ کر سن، تو اس تو بعد وہ زبان پرزرو کر سن. اس ٹائم تے تسی یقین رکھو کہ میرے پیرا تو زمین نکل گئی کہ میں اس ملک دے نال، اس مٹی دے نال، اس زبان دے نال، اتھے دے لوگوں دے نال محبت دا دعویٰ کرنا، ایک پیار رکھنا، کچھ کرنا چاہنا. تو میں کوئی پتہ نہیں کہ اس زبان اس صوبے 31 زبان بولی جاتی ہیں. ایک افسوس کا مقام ہے میرے واسطے. ایک امریکی میں کوئی دس دفعہ ہے کہ تو تیرے تو علاوہ بھی 6-7 زبان ہے، تو کہنے 31 زبان ہے، ایک ایک زبان تو نہ لینا ہے. تو سر اس کا مطلب ہے میرے بھائیوں میری بہنوں کہ اساں اپنا حق ادا نہیں کیتا اپنی زبان واسطے، اپنی زبان کی ترویج واسطے. سرائی کی ہند کو اتنا مضبوط کلچر اساں دے علاقے سان اس کو پرزرو کرنے سے نہ ٹی وی تے اس کو ٹائم دیتا، نہ اپنے ریڈیو جی کو ٹائم دیتا، نہ ہور نصاب جی اس کو ٹائم دیتا. تے ضرورت ہونے اس وقت دی ہے جے اگر اسے قدم نہ چکے تے اس طرح ہو سی کہ پاکستان جی 80 زبان بولی جاندی ہیں، کچھ زبان باقی زبانوں کو کھا جسن. اسی نہیں چاہتے کہ وہ زبان کی جڑی جس میں اپنی ماں کو لوریاں سنیاں، جس زبان نے مینوں اتنا کچھ دیتا، مینوں ثقافت دیتی، مینوں امن دیتا، تسی منو کہ ہند کو سرائی کی بولنے والے جتنے بھی ہو سن وہ 0 ٹالرنس اور کرائم رکھ سن، وہ جنگل غیب نہ کر سن، جنگل نہ کٹ سن، وہ سمگلنگ نہ کر سن، وہ ہیروئن تے افیم دی تجارت نہ کر سن، وہ کپڑے دی سمگلنگ یا اور کوئی ایسا ناجائز کم یا اجر دی قاتل یا اغوا کاری کا کم کدی نہ کر سن. یہ ثقافت، یہ جڑی مضبوط امن، یہ جڑی محبت دی جڑی طاقت ہے اسا وہ اساں دی ماں بولی دیتا ہے. اس ماں بولی کا قرض اساں اتارنے،
ਇਸ ਅਸੀਂ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲੋਕਾਂ 'ਤੇ ਬੜੇ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹਾਂ, ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਬੁਲਾਇਆ ਅਤੇ ਇੰਨੇ ਅੱਛੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕੀਤਾ, ਬੜਾ ਦਿਲ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ। ਅਤੇ ਪਹਿਲਾ ਕਦਮ ਹੋਸੀ ਸਰਾਇਕੀ ਹਿੰਦੂ ਦੀ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਤਰਵੀਜ ਵਾਸਤੇ, ਸਾਇੰਸੀ ਬੁਨਿਆਦਾਂ ਉੱਤੇ, ਕਲਚਰ ਦੀ ਤਰਵੀਜ ਵਾਸਤੇ, ਸਾਇੰਸੀ ਬੁਨਿਆਦਾਂ ਉੱਤੇ, ਅਤੇ ਤਾਂ ਕਿ ਇਸ ਜਾਈ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਨੁਮਾਇੰਦਗੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕਲਚਰ ਦੀ, ਟੀ ਵੀ, ਰੇਡੀਓ, ਇਲੈਕਟ੍ਰੋਨਿਕ, ਪ੍ਰਿੰਟ ਮੀਡੀਆ 'ਚ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਨੁਮਾਇੰਦਗੀ ਜਿਹੜੀ ਉਸ ਉਸ 'ਤੇ ਇੱਕ ਬੁਨਿਆਦ ਫਰਾਮ ਹੋ ਸੀ। ਤੁਸਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਬੜਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ।